قرآن کی فضیلت پر ایک نظم میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اس کے بعد ایک نعت پاک پڑھ کے انشاءاللہ جگہ لوں گا. پیش کرتا ہوں ملاحظہ کرنا. مولانا کہاں گئے؟ ہے فضل خدا ہے فیض نبی, ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. کیا خوب لگے یہ منظر کشی, کیا خوب لگے یہ منظر کشی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. عباد الرحمہ نے ہاتھوں سے اپنے امامہ باندھا ہے, عباد الرحمہ نے ہاتھوں سے اپنے امامہ باندھا ہے. پیارے فاروق صاحب نے ہاتھوں سے دیکھو امامہ باندھا ہے. محفل ہے مبارک کتنی ہنسی, علماء نے دعا سے نوازا ہے. محفل ہے مبارک کتنی ہنسی, علماء نے دعا سے نوازا ہے. پن سودا میں یہ پھولا پھلا اشاعت اللہ علوم کیا چمکا ہے, پن سودا میں یہ پھولا پھلا اشاعت اللہ کیا چمکا ہے. بخشش ہو جائے پیار مبی کی رب سے فقط یہ دعا ہے. اشرف یہ ملا ہے خوب تمہیں, اشرف یہ ملا ہے خوب تمہیں, محنت کا یہ سب سمرا ہے. اشرف یہ ملا ہے خوب تمہیں, محنت کا یہ سب سمرا ہے. ماں باپ کو یہ ہے پیاری خوشی, ماں باپ کو ہے یہ پیاری خوشی, ماں باپ کو ہے یہ پیاری خوشی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ماں باپ کی الفت کام آئی, استاد کی خدمت رنگ لائی. ماں باپ کی الفت کام آئی, استاد کی خدمت رنگ لائی. ماں باپ کی الفت کام آئی, استاد کی خدمت رنگ لائی. انمول مجھے دولت یہ ملی, انمول مجھے دولت یہ ملی, انمول مجھے دولت یہ ملی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. کیا خواب لگے یہ منظر کشی, کیا خواب لگے یہ منظر کشی, کیا خواب لگے یہ منظر کشی, سر پر جو میرے دستار بندھی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی, سر پر جو میرے دستار بندھی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں.